بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی تعریف، بزرگی، بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو اس ساری کائنات کا خالق، مالک، رازق اور ہماری ہر قسم کی عبادتوں کا تنہا مستحق ہے. لاکھوں درود و سلام ہوں اس دنیا میں بھیجے گئے فردن فردن سارے ہی انبیاء اکرام پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی امام المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. برادران اسلام، عزیز دوستوں، خواتین اسلام، میاں بیوی کا رشتہ بڑا مقدس رشتہ ہے. اللہ تعالیٰ نے زندگی کا سکون اور اطمینان اس رشتے میں رکھا ہے. فرمایا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اللہ ہی ہے جس نے میاں اور بیوی میں محبت اور رحمت کے جذبات پیدا کیے ہیں. محبت اور رحمت کے جذبات دلوں میں پیدا کرنا، یہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے بس کی بات نہیں ہے. اگر ساری دنیا مل کر کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہیں، رحمت پیدا کرنا چاہیں، تو پیدا نہیں کر سکیں گے. اللہ کی ذات ہے جس نے میاں اور بیوی کے دلوں میں ایک دوسروں کے تئیں محبت اور رحمت کے جذبات پیدا کیے. سابقہ درس میں ازدواجی زندگی کو، شادی شدہ زندگی کو خوشگوار بنانے کے کچھ نبوی ٹپس میں نے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیے تھے. آج کے خطبہ جمعہ میں مزید کچھ نبوی ٹپس ازدواجی زندگی کو، شادی شدہ زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے آپ کی خدمت میں رکھوں گا. ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے ایک نبوی ٹپس یہ بھی ہے، شوہر کو چاہیے بیوی کی خوبیوں پر نظر رکھے، خامیوں کو نظر انداز کرے. ہر انسان خوبی اور خرابی دونوں کا مجموعہ ہوا کرتا ہے. ہر انسان میں خوبیاں بھی ہوتی ہیں، خرابیاں بھی ہوتی ہیں. اگر آپ اپنی شادی شدہ لائف کو خوشگوار بنانا چاہتے ہیں تو خوبیوں پر نظر رکھیں، خوبیوں پر فوکس کریں، خامیوں کو نظر انداز کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يفرق مؤمن مؤمنة، کوئی بھی مومن مرد اپنی مومنہ عورت سے، اپنی مومنہ بیوی سے بغض نہ رکھیں. ان کریہ منہا خلخن، اگر اسے بیوی کی کوئی عادت ناپسند لگے گی تو ضرور کوئی عادت ایسی بھی ہوگی جو اسے پسند آئے گی. تو خوبیوں پر نظر رکھیں، خامیوں کو نظر انداز کریں. دیکھیں عمران بن حقان، صحیح بخاری کے روات میں سے ہیں یہ. عمران بن حقان یہ انتہائی بدصورت تھے، لیکن ان کی بیوی انتہائی خوبصورت تھی.
ایک دن عمران بن حطان کی بیوی عمران بن حطان سے کہنے لگی، مجھے امید ہے کہ ہم دونوں جنت میں جائیں گے۔ عمران بن حطان نے پوچھا، وہ کیسے؟ کہا، میں صبر کر کے جنت میں جاؤں گی، تم شکر کر کے جنت میں چلی جانا، اس لیے کہ تم کالے کلوٹے ہو، میں صبر کر لوں گی اور تم شکر کر لینا۔ تو خلاصہ یہ ہے، خوبیوں پر نظر رکھ کر کے خامیوں کو نظر انداز کر کے اپنی شادی شدہ لائف کو خوبصورت بنا لیں۔ ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنانے کا ایک نبوی ٹپس یہ بھی ہے، بیویوں کی دل جوئی کریں، اگر روئیں تو انہیں خاموش کرائیں۔ ام المومنین صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، حجت الوداع کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام بیویوں کو ساتھ لیا۔ راستے میں ایک شخص ازواج مطہرات کی سواریوں کو تیزی سے ہانکنے لگا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رفقاً بالخواریر، یہ آپ گنے ہیں، انہیں آہستہ لے کر کے چلو۔ پھر آگے صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، دوران سفر جو ہے، ابھی آپ مکے کے راستے میں تھے، صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اون بیمار پڑ گیا یا سست پڑ گیا، بیٹھ گیا، ان کا اونٹ، ان کی سواری سب سے عمدہ، سب سے خوبصورت سواری تھی، راستے میں بیٹھ گئی۔ ام المؤمنین صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اطلاع ملی آپ آئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنسو پوچھے اور انہیں خاموش کرایا۔ تو بیویوں کی دلجوئی کریں، اگر روئیں تو انہیں چپ کرائیں۔ ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے ایک نبوی ٹپس یہ بھی ہے کہ اگر بیوی بیمار ہو جائیں تو ان کی خبر گیری کریں۔ یقیناً اگر شوہر بیمار ہو جائیں، بیویاں اپنے شوہروں کا حد درجے خیال رکھتی ہیں، شوہر کے آرام کی خاطر یہ اپنے آرام کو قربان کر دیتی ہیں، لیکن اس کے برخلاف اگر کبھی بیوی بیمار ہو جائے، شوہر پریشان ہو جاتے ہیں، خبر گیری نہیں کرتے، مزاج میں چڑچڑا سا پن آ جاتا ہے، بیویوں کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کرتے ہیں۔ جس طرح کا برتاؤ بیماری میں بیویاں شوہروں کے ساتھ کرتی ہیں، اسی طرح کا معاملہ شوہروں کو چاہیے، اگر بیویاں بیمار ہو جائیں تو ان کے ساتھ پیار اور رحمت کا معاملہ کریں۔ ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، اہل خانہ میں سے، آپ کی بیویوں میں سے جب کوئی بیوی بیمار ہو جاتی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معوذات پڑھ کر کے، قل ہو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، یہ تین سورتیں پڑھ کر کے دم کیا کرتے تھے۔ دیکھیں، سیرت کا ایک مشہور معروف واقعہ ہے، واقعہ افق۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ غزوے سے لوٹ رہے تھے، منافقین نے ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر بدکاری کا الزام لگا دیا۔ سفر سے واپس ہونے کے بعد سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیمار پڑ گئی، ان کو کچھ کانوں کان اطلاع نہیں ہے، خبر نہیں ہے کہ ان کے پیچھے کیا ہو رہا ہے، اور مدینے میں ان کے خلاف کیا افواہ منافقین نے اڑا دی ہے، ان کو کانوں کان اس کی اطلاع نہیں ہے۔ سفر سے لوٹیں، بیمار ہو گئی۔ ام المومنین سیدہ عائشہ فرماتی ہیں، مجھے شک ہوا کچھ دال میں کالا ہے، اس لیے کہ بیماری میں جو محبتیں، جو عنایتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجھے حاصل ہوتی تھی، وہ اس بیماری میں وہ محبتیں، وہ عنایتیں مجھے حاصل نہیں ہو رہی تھی۔
میں پریشان تھی کیا بات ہے، جب کبھی میں بیمار ہوتی تو آپ حد سے زیادہ محبت کا معاملہ میرے ساتھ کیا کرتے تھے، کیا بات ہے وہ محبتیں وہ عنایتیں مجھے حاصل نہیں ہو رہی ہیں. جس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوتے، دروازے پر کھڑتے، سلام کرتے، خیریت دریافت کرتے، پھر لوٹ جاتے. تو اس واقعے سے کیا بات معلوم ہوئی؟ واقعہ لمبا ہے، تفصیل ہے، اس واقعے میں نہیں جاؤں گا. اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصود یہ ہے کہ جب کبھی ازواج مطہرات میں سے کوئی زوجہ، کوئی بیوی بیمار پڑ جاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کا معاملہ کرتے تھے ان کے ساتھ، ان کی حد درجے خبر گیری کیا کرتے تھے. اگر آپ شادی شدہ لائف کو، شادی شدہ زندگی کو خوشگوار بنانا چاہتے ہیں، اس بارے میں ایک نبوی ٹپس یہ بھی ہے، بیویوں کے کڑوی کسیلی باتوں پر صبر کریں. مرد کے قوام ہونے کا مطلب یہ ہے کہ بیویوں کو غصہ کرنے کی اجازت ہی نہ دے. بہت سارے مرد ایسے ہیں ان کو قوامیت کا بہت زیادہ غرور، وہ بیویوں کے ساتھ نوکرانیوں جیسا معاملہ کرتے ہیں. وہ نوکرانی نہیں ہے، وہ آپ کی لائف پارٹنر ہے، وہ زندگی کی گاڑی کا دوسرا پہیہ ہے. وہ تو بیویوں کی کڑوی کسیلی باتوں پر صبر کرنا ہے آپ کو. ایک دفعہ امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی کو ڈانٹا، بیوی نے بھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باتوں کا ترکی بترکی جواب دیا، سختی سے جواب دیا. عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مجھے میری بیوی کا اس طرح جواب دینا ناگوار لگا. تو میری بیوی کہنے لگی، میرا جواب دینا تمہیں برا کیوں لگتا ہے؟ حالانکہ نبی کی بیویاں بعض دفعہ آپ کو جواب دے دیا کرتی تھی، آپ ناراض نہیں ہوتے تھے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے جواب دینے پر ناراض نہیں ہوتے تھے تو آپ کیوں ناراض ہو رہے ہیں؟ دیکھیے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت میں بعض سیرت نگاروں نے ایک واقعہ ذکر کیا ہے، گرچہ اس واقعے کی سند مجھے نہ مل سکی. ایک دفعہ ایک بدو، ایک دیہاتی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اپنی بیوی کی شکایت لے کر کے آیا. جب دہلیز پر پہنچتا ہے تو کیا سنتا ہے کہ بیوی جو ہے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی، بولے جا رہی ہے، بولے جا رہی ہے، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر جھکائے خاموش بیٹھے ہیں. اب یہ اپنی بیوی کی شکایت لے کر کے گیا تھا کہ بیوی بہت زیادہ زبان چلاتی ہے. جب شکایت لے کر کے عمر کے دروازے پر پہنچا، وہ بدو، وہ دیہاتی سنتا کیا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر برسی جا رہی ہے، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر جھکائے خاموش بیٹھے ہیں. کچھ دیر ٹھہرا رہا، واپس جانے لگا. اتنے میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے باہر نکل گئے. پوچھا، بات کیا ہے، کیوں واپس جا رہے ہو، مسئلہ کیا ہے، کس مسئلے کے لیے آئے تھے؟ وہ شخص کہنے لگا، امیر المومنین، جس مسئلے کے لیے میں آیا تھا، میرے مسئلے کا حل مجھے مل گیا ہے. جب آپ کی بیوی آپ کو ڈانٹ سکتی ہے تو میں کون سے کھیت کا مولی ہوں؟ مجھے میرے مسئلے کا جواب مل گیا ہے، میرے مسئلے کا حل مجھے مل گیا ہے. اس کے بعد امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو سمجھایا، دیکھو میں بیوی کی یہ باتیں بیوی کے احسانات کے بدلے میں برداشت کر رہا ہوں. بیوی کے کتنے سارے احسانات ہیں، وہ ہمارے لیے کھانا تیار کرتی ہے، روٹی پکاتی ہے، کپڑے دھوتی ہے، گھر کی صاف صفائی کا خیال رکھتی ہے، بچوں کی پرورش کرتی ہے، دین کی حفاظت کرتی ہے، حرام میں واقع ہونے سے بچاتی ہے. بیوی کے اتنے سارے احسانات ہیں، ان سارے احسانات کے بدلے تھوڑی بہت
بیویوں کی ان کڑوی کسیلی باتوں کو برداشت کرنا ہی ہے. ویسے بھی زندگی چھوٹی ہے، مختصر ہے، ختم ہو جائے گی. بیوی کی کڑوی کسیلی باتوں کو برداشت کرو. جو مرد برداشت نہیں کرتے ہیں، قوامیت کے غرور میں مبتلا رہتے ہیں، ایسے لوگ شادی شدہ جو لائف ہے نا، وہ خوشگوار نہیں گزار سکتے، وہ اس دیواجی لائف میں انجوائے نہیں کر سکتے. تو غرض اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ تو ہمیں توفیق دے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ مانتے ہوئے، اسوہ بناتے ہوئے، آئیڈیل بناتے ہوئے، ہمیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح بہترین شوہر بننے کی توفیق عطا فرما. صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ازدواجی زندگی کو اگر آپ خوشگوار بنانا چاہتے ہیں، اس سلسلے میں ایک نبوی ٹپس یہ بھی ہے، بیوی کے پکائے ہوئے کھانوں میں عیب نہ نکالیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ما عاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم طعاما قط، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کھانے میں عیب نہیں نکالتے تھے. پسند ہے تو کھا لو، پسند نہیں ہے تو چھوڑ دو. تو کھانے میں عیب نہ نکالیں. اگر آپ ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنانا چاہتے ہیں، اس بارے میں ایک نبوی ٹپس یہ بھی ہے، بیوی کے رشتہ داروں کا اور ان کے سہیلیوں کا خیال، ان کے ساتھ حسن سلوک کریں. ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، جب بھی ہمارے ہاں بکری ذبح کی جاتی، کسی بھی موقع سے، کسی بھی مناسبت سے بکری ذبح ہوتی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً سیدہ ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سہیلیوں کو تلاش کرتے تھے. سہیلیوں کو تلاش کر کے گوشت ان تک پہنچاتے تھے. اگر آپ ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنانا چاہتے ہیں، تو بیویوں کی خدمات پر ان کا شکر ادا کریں. من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا. اگر آپ کی بیوی آپ کے ساتھ ضرورت سے زائد خدمت کر رہی ہے، اس کا شکر ادا کریں، اس کا اس کے لیے دعائیں دیں، تو اس سے کیا ہوگا، ازدواجی زندگی میں پیار بڑھے گا، محبتیں پروان چڑھیں گی، ہماری جو زندگی شادی شدہ زندگی ہے یہ بہت اطمینان، سکون، محبت کے سائے میں جو ہے آگے بڑھے گی. ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنانے کا ایک آخری ٹپس یہ بھی ذہن میں رکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی گھر سے باہر نکلتے، آپ اپنی بیویوں کے پیشانی کا بوسہ لیتے تھے. دیکھیں، محبت نہ آسمان سے اترتی ہے نہ زمین سے ابلتی ہے. یہ جو محبت پیدا کرنے کے جو اسباب ہیں نا، ہمیں اختیار کرنا چاہیے. دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اس معاملے میں ہمارے لیے کتنی آئیڈیل، کتنے نمونے پیش کرتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی بیویوں کے ساتھ برتاؤ کتنا اچھا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم خیرکم لأہلہ، تم میں سب سے بہترین وہ ہے جو اپنی بیوی بچوں کے ساتھ اچھا ہو. اور آپ نے فرمایا، میں اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا شوہر ہوں. تو آدمی کے اچھے ہونے کی پہچان بیویوں کے ساتھ اس کا معاملہ ہے، بیویاں اس کے اچھے ہونے کی شہادت اور گواہی دے. تو آج کے خطبہ جمعہ کو انہی باتوں پر ختم کرتے ہیں.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى وأولى وأزوج وجل وتم وهم أكبر.